أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء السلام تيم عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقانه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله صلوا على محمد وآل محمد آزاداران مظلوم کربلا مجالس کا یہ سلسلہ جہاں پر منعقد کیا گیا اس کی چوتھی مجلس اور کل اس کی آخری مجلس منعقد کی جائے گی اور جو موضوع اس پورے مجالس کے درمیان ہمارا رہا مومن اور زمانہ غیبت کہ مومن جو اہل بیت دیکھنا چاہتے ہیں وہ کیسا ہونا چاہیے اور اس مومن کی ذمہ داری زمانہ غیبت میں اور بڑھ جایا کرتی ہے کہ زمانہ غیبت کے اندر اس مومن کو اپنے آپ کو اس انداز سے ڈیولپ کرنا ہے کہ امام زمانہ کا حامی بھی بننا ہے امام زمانہ کا ناصر و یاور و مددگار بھی بننا ہے لہذا اپنے کردار کو اس انداز سے ڈیولپ کریں کہ جب امام زمان ظہور فرمائیں تو انسان اس کیٹیگری کے اندر فال کرتا ہو کہ امام زمانہ کی نصرت کرنے والے ہیں اور مدد کرنے والے ہیں لہذا اسی زمین کے اندر بے شمار باتیں آپ کی سماعتوں کی نظر کی گئیں کہ قرآن کریم مومنین کی کیا نشانیاں بیان کرتا ہے اور یہ مومن خود پیغمبر کی زبانی کیا ہے اور اس کی صفات کیا ہے اسی ذیل میں آپ سے بات ہوتی رہی کہ اس مومن کو اپنے کردار کو ایسا بنانا ہے جیسے اس کتاب کا سر ورق جس کو دیکھ کر لوگ کتاب کو پکڑتے ہیں اور اس مومن کے کتاب کے ٹائٹل کا نام ہے علی ابن ابی طالب کی محبت اس کے چہرے پر اس کے کردار پر اس کی گفتار کے اندر محبت علی ابن ابی طالب کی جھلک نظر آئے لہذا اسی ذیل کے اندر آج کی گفتگو کو بڑھاتے ہوئے
قرآن کریم کی جس آیت کے ذیل میں ہم بات کر رہے ہیں سورہ مبارکہ توبہ، کل ایک خواص سورہ مبارکہ توبہ کے اعتبار سے آپ کی سماعتوں کی نظر کی کہ یہ وہ سورہ ہے کہ جس کو پیغمبر نے امیر کائنات کے ساتھ کفار کی جانب بھیجا، اور اس سبب سے بھیجا کہ اس میں ان لوگوں سے برات کا اظہار ہے جنہوں نے جرم کیے، جنہوں نے حرام کاری کی، جنہوں نے فحش کیے. اور جب بھیجا تو امیر کائنات کو اس لیے بھیجا کہ کوئی یہ بڑھ کر سوال نہ کرے کہ تم بھی تو یہ کیا کرتے تھے. امیر کائنات کا کردار ایسا تھا کہ لوگ سامنے آواز نہ اٹھا سکے. آج ایک اور خاص ہے اس سورہ مبارکہ توبہ کا کہ ہمارے ذہنوں کے اندر رہے، قرآن کریم سے ہمارا شغف بڑھتا رہے، قرآن کریم کو ہم روزانہ کی بنیاد پر کھولیں. یہ بار بار میں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ ایام عزا کے اندر جب بھی مجالس کے اندر ہم جائیں، ہر روز ایک عہد امام حسین سے کر کے جائیں کہ مولا ہماری معرفت میں مزید اضافہ ہونا چاہیے اور ہوگا آپ کی مجلس کے ذریعے سے. اصحاب امام حسین کو پڑھنا شروع کریں، معلوم چلے کہ وہ کون کون سے افراد تھے جو سید السعداء کی نصرت کرنے کے لیے کربلا کے اندر موجود تھے. مجالس کے اندر وقت کی کمی کی بنیاد پر، عشرے کی بنیاد پر، مخصوصیوں کی بنیاد پر بہت سارے افراد کا تذکرہ نہیں ہو پاتا ہے. جب ہماری نالج کے اندر ہوگا تو ہم معلومات رکھیں گے کہ کون کون سے افراد تھے جو سید السعداء کے ناصر بھی تھے اور کربلا کے میدان میں جنہوں نے اپنی جانوں کو سید السعداء پر فدا کیا. اسی انداز سے قرآن کریم سے شغف اپنا بڑھائیے کہ ہر روز کی بنیاد پر ایک چھوٹا سا سورہ پڑھنے کی عادت ڈال لیجیے. ایسا نہیں کہ کوئی بہت بڑا سورہ، چھوٹا سا سورہ اپنی زندگی کے اندر داخل کیجیے. نماز کے اندر پڑھتے ہیں چونکہ واجب ہے، اس لیے انسان ضرور بضرور پڑھتا ہے، لیکن اس کے علاوہ آپ بھی میں بھی اس فہرست کے اندر شامل ہو. اور عمومی طور پر قرآن کو فقط اس وقت کھولا جاتا ہے جب شاید ضرورت ہوتی ہے. اور یہ آخری زمانے کی نشانیوں کے اندر، زمانۂ غیبت کی نشانیوں کے اندر ایک نشانی ہے جو مولائے کائنات نے کہی، سیاتی زمان علی امتی لا یبق القرآن الا اسمو، کہ امت پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ جس میں قرآن نہیں رہے گا مگر یہ کہ نام کی حد تک رہ جائے گا. لا یبق القرآن الا رسمو، صرف نہیں رہ جائے گا مگر یہ کہ کتابی صورت کے اندر رہ جائے گا. ولا یبق الاسلام الا اسمو، اسلام باقی نہیں رہے گا مگر یہ کہ فقط نام کی حد تک باقی رہے گا. کہ لوگ یسمون بہ الاسلام، اسلام کے ذریعے سے ان کو نام دیا جائے گا کہ مسلمان ہے. وہم ابعد الناس منہ، اور یہ افراد اسلام سے کوسوں دور ہوں گے، اسلام کے قریب قریب بھی نہیں نظر آئیں گے. آج کے معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان، مومن، اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے، اپنے آپ کو مومن کہلانے والے کردار کیا ہے آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. معاشرے میں کہ ہم مومن کا کیا کانسیپٹ لے کر آئے ہیں، ہم مسلمان کے بارے میں کیا پڑھتے ہیں، اور انسان جو معاشرے کے اندر موجود ہے اس کا کردار کیا ہے. ہم اہل بیت کی تعلیمات کی روشنی میں جو کردار دیکھنا چاہتے ہیں وہ کردار شاذ و نادر کچھ نظر آتے ہیں. امیر کائنات کہتے ہیں آخری زمانہ ایسا ہوگا قرآن صرف رسم الخط کی حد تک باقی رہ جائے گا، لکھا ہوا موجود ہوگا. اور آج ہمارے معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں، آپ بھی معاشرے سے واقف ہیں، میں بھی معاشرے کے اندر موجود ہوں، قرآن کب کھولا جاتا ہے؟ ماہ مبارک رمضان آ جائے، اسی لیے معصوم کا جملہ ہے امام کے کلام کے اندر حکمت ہے، کلام امام امام الکلام ہوا کرتا ہے، کہ لکل شیء ربیع و ربیع القرآن شہر و رمضان، ہر چیز کے لیے ایک بہار کا موسم ہوتا ہے تو اس کے اوپر تر و تازگی آ جائے کرتی ہے. قرآن کے لیے بہار کا موسم ماہ مبارک رمضان ہے. جہاں اس میں شوق دلایا گیا کہ قرآن پڑھو، وہیں پر ایک گویا شکوہ بھی ہے کہ یہ بہار فقط ماہ مبارک رمضان میں کیوں آ رہی ہے. یہ بہار پورے سال ہونی چاہیے کہ انسان پورے سال قرآن سے تعلق کو جوڑے رکھے. امیر کائنات کا جملہ نہج البلاغہ کے اندر 176 نمبر کا خطبہ ہے جس میں امیر کائنات قرآن کے بارے میں کہتے ہیں، اور بہت خوبصورت جملے، کبھی موقع ملے تو ان جملوں کو پڑھنے کی کوشش کیجیے، کہ قرآن وہ ہادی ہے جو ہدایت کرتا ہے، ایسا نصیحت کرنے والا ہے جو دھوکہ نہیں دیتا، ایسا ہادی ہے جو گمراہ نہیں کرتا. یعنی امیر کائنات کے جملے نے بتا دیا کہ کتنے ہادی ایسے معاشرے کے اندر موجود ہوں گے جو ہدایت کا پرچار لے کر، لوگوں کو تبلیغ کا پرچار دے کر، لوگوں کو دین بتلانے کا پرچار دے کر موجود ہوں گے لیکن ہدایت کرنے والے نہیں ہوں گے. قرآن ایسا ہادی ہے جو گمراہ نہیں کرتا، یعنی کچھ ایسے ہدایت کرنے والے ہوں گے معاشرے کے اندر جو گمراہ بھی کر رہے ہوں گے، ایسا نصیحت کرنے والا ہے جو دھوکہ نہیں دیتا. اور قرآن روز قیامت شفاعت کرے گا ان لوگوں کی جو قرآن کو پڑھنے والے ہیں. لہذا اپنی زندگی کے اندر قرآن کو جگہ دینی ہے اس انداز سے
کہ روزانہ کی مجیات پر ایک آیت دو آیت ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرے، سمجھنے کی کوشش کرے کہ پروردگار متعال ہم سے کیا کہہ رہا ہے۔ اسی زمین کے اندر قرآن کریم کی آیت کو آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اب سورہ مبارک توبہ کی بات ہو رہی تھی کہ سورہ مبارک توبہ اس کا ایک خاصہ جو کل بیان کیا گیا، دوسرا خاصہ کہ اسی سورہ کے اندر پروردگار عالم نے ایک پیغام دیا بنی نوع انسانیت کے لیے، جس کی معصومین نے مختلف تعبیرات استعمال کی۔ آیت نمبر 71 ہم نے سرنامہ کلام کے طور پر پیش کی کہ المومنون والمومنات بعضهم اولیاء بعض، مومنین اور مومنات ایک دوسرے کے مددگار، یا امرون بالمعروف و ینحون عن المنکر، امر بالمعروف کرتے ہیں نہی عن المنکر کرتے ہیں، یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکات، نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ کو ادا کرتے ہیں، یطیعون اللہ و رسول، اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ اسی سورے کی آیت نمبر 36، لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہے کہ 12 ہادی جو آپ کہتے ہیں، 12 امام جو آپ کہتے ہیں، ذہن میں رہے کہ 12 ہی امام ہے، کوئی 13واں امام نہیں آنے والا، روز ازل سے لے کر 12 ہی منتخب کیے گئے اور یہ 12 ہی رہنے والے ہیں، 13، 14، 15 الہ ماشاءاللہ جو جو اضافہ کرتا جائے۔ ہماری تو دعا یہ ہے کہ روز قیامت ان کے ساتھ ہی محشور ہوتے جائے، ہم 12 اماموں کے ساتھ محشور ہونا چاہتے ہیں۔ قرآن کی آیت جو آیت نمبر 36، درود پڑی محمد والے محمد کے، ایک اور پیغام دیا جا رہا ہے کہ 12 کا جو کانسیپٹ ہے شہروں کے اعتبار سے، مہینوں کے اعتبار سے، قرآن کہہ رہا ہے ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرن، مہینوں کی تعداد جو خداوند متعال کی بارگاہ کے اندر ہے وہ 12 ہے۔ اور کب سے ہے ایسا؟ فی کتاب اللہ، خدا کی کتاب کے اندر یہ 12 ہے، یہ 12 مہینے پہلے سے ہیں، یوم خلق السماوات والارض، جب سے زمین اور آسمان کو بنایا ہے اس کی تعداد کو 12 ہی رکھا گیا ہے، نہ 12 سے کم ہے نہ 12 سے زیادہ ہے۔ اور اس کے بعد یہ جملہ کہا ومنہا اربعۃ حرم، اور اس میں سے 4 ایسے ہیں کہ جن کا احترام زیادہ ہے، جو محترم ہے۔ ایک اس کی ظاہری تفسیر ہے، ایک اس کی باطنی تفسیر ہے، اور دونوں چیزیں ملیں گی تو در اہل بیت سے ملیں گی، صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام۔ اس کی ظاہری تفسیر بھی امام بتائیں گے، اس کی باطنی تفسیر بھی امام بتائیں گے۔ میں اور آپ، ہماری کیا جرأت کہ قرآن کو ہم سمجھنے کی کوشش بھی کر سکیں جب تک کہ در اہل بیت سے ہمارا تعلق نہ ہو، ہم تمسک اختیار نہ کریں۔ یہ کام 11 امام کے زمانے میں اسحاق کندی نے کیا تھا کہ اپنے اعتبار سے تعویلات پیش کر رہا تھا، جب امام گئے تو امام نے سوال کیا یہ تیری طرف سے ہے یا من جانب اللہ ہے، جو باتیں تو کر رہا ہے یہ خدا نے کہی ہے، تو کہہ رہا ہے۔ ایک مرتبہ پریشان ہوا، مولا نے اور جملے کو ماڈیفائی کیا ہے کہ وہ جو تو کہہ رہا ہے آیا وہی خدا نے کہا ہے یا خدا کا مطلب کچھ اور ہو سکتا ہے؟ کہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے۔ کہ جب خدا کا مطلب تجھے معلوم ہی نہیں ہے تو پھر خدا کے مطلب کو اپنے مطلب کے ساتھ جوڑ کر کیوں بیان کر رہا ہے؟ تو قرآن کی اگر مفاہیم کو سمجھنا ہے تو در اہل بیت پر آنا پڑے گا۔ اب یہ 12 کی تعداد بیان کی گئی کہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں مہینوں کی تعداد 12 ہے، کتاب خدا کے اندر لکھی ہوئی ہے، اور جب سے روز ازل سے زمین و آسمان کو بنایا گیا ہے اس کی تعداد کو 12 رکھا گیا، 4 محترم ہے۔ چھٹے امام کی خدمت میں شخص آتا ہے، سوال کرتا ہے مولا بتائیے کہ اس سے کیا مراد ہے؟ کہ اس سے مراد یہ ہے کہ 12 مہینے جو پروردگار عالم نے بنائے ہیں یہ روز ازل سے ہے، اس کی تعداد 12 ہے۔ کہ مولا اس میں 4 محترم، کہ ظاہری اعتبار سے 4 ایسے مہینے جن کے اندر جنگ و جدال پہلے سے حرام تھا۔ یہی جملہ 8 امام نے، پہلی محرم کا دن تھا، ریان ابن شبیب آتے ہیں مولا کی خدمت کے اندر، گھر میں داخل ہوئے ہیں، آپ سنتے ہیں اکثر و بیشتر یہ روایتیں پڑھی جاتی ہیں یام ادا کے اندر، کہ امام نے ابن شبیب کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ ان کنتا باقیاً فبکی علی الحسین، اگر تم کسی پر رونا چاہتے ہو تو حسین ابن علی پر رو، اگر تم گریا کرنا چاہتے ہو، یعنی کائنات کے اندر اگر کسی کے لیے گریا سزاوار ہے تو حسین ابن علی کی ذات ہے، جب مظلوم ترین شخصیت کائنات کی حسین ابن علی کی ذات، اگر تم رونا چاہتے ہو حسین ابن علی کی ذات پر رو۔ اس کے بعد مولا نے جملہ کہا تھا تمہیں معلوم ہے آج کون سا دن ہے؟ کہا مولا پہلی محرم کا دن ہے۔ کہا تمہیں معلوم ہے یہ کون سا مہینہ ہے؟ کہا محرم کا مہینہ ہے۔ اور پھر مولا نے مخاطب کر کے کہ اے ابن شبیب، یہ وہ مہینہ ہے کہ لوگ زمانے جاہلیت کے اندر اس مہینے کا احترام کرتے تھے، یہ امت مسلمہ ہے کہ جس نے اس کا احترام بھی نہیں کیا۔ تو وہ 4 مہینے کے جن کا احترام ہے، مولا نے کہا یہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ رجب، ذی قعدہ، ذی الحجہ اور
محرم، تین چار مہینوں کا احترام اپنی جگہ پر۔ زمانۂ جاہلیت کے اندر جنگیں ہوتی تھیں، جنگیں روک دی جاتی تھیں، جھگڑے ہوتے تھے، جھگڑے روک دیے جاتے تھے کہ اب اس کے بعد کیا جائے گا، قتال ہو رہا ہوتا تھا، قتال مؤخر کر دیا جاتا تھا۔ ایک یہ ظاہری تفسیر ہے جو سب کی سمجھ میں آتی ہے۔ ایک شخص اور آگے بڑھا، کہا مولا اگر اس میں معرفت میں اور اضافہ ہو جائے، تھوڑی اور معلومات ہو جائے کہ ان بارہ سے مراد کیا ہے۔ مولا نے کہا تیری معرفت میں اضافہ کرتا ہوں، ان بارہ سے مراد کوئی اور نہیں، ہم ائمہ طاہرین کی ذوات مقدس ہیں۔ ہم ائمہ طاہرین کی ذوات اقدس ہے کہ جب سے پروردگار عالم نے اس کائنات کو خلق کیا ہے، اماموں کی تعداد کو بارہ ہی رکھا گیا ہے۔ اب اگر گھٹائے کوئی تو بھی تقصیر کر رہا ہے، بڑھائے کوئی تو بھی جرم کر رہا ہے، کیونکہ کتاب خدا کے اندر اس کی تعداد کو بارہ ہی رکھا گیا ہے۔ اور پھر کہا کہ ان میں سے چار ایسے ہیں جن کو پروردگار عالم نے احترام دیا ہے۔ کہ وہ چار کون سے ہیں؟ کہ وہ چار وہ ہیں کہ جن کے نام کی ابتدا علی کے نام سے ہوتی ہے، اگرچہ کہ ہر ایک محترم ہے۔ اولنا محمد کا مزداق، اوسطنا محمد، آخرنا محمد کا مزداق۔ کہ وہ چار وہ ہیں کہ جن کے نام علی کے نام سے شروع ہوتے ہیں۔ ایک ہمارے جد علی ابن ابی طالب، ان کے بعد علی ابن الحسین، ان کے بعد علی ابن موسی الرضا، اور ان کے بعد علی ابن ہادی، کہ امام ہادی کے جن کا نام علی ہے، علی النقی۔ یہ چار وہ ہیں کہ جن کو پروردگار عالم نے محترم قرار دیا ہے، ہر ایک محترم، لیکن چار کا خواص ہے کہ ان کا نام علی کے نام سے شروع ہوتا ہے۔ تو ایک معرفت کا لیول یہ ہے کہ قرآن کریم سمجھ میں اس وقت آئے گا کہ جب در اہل بیت پر انسان جا کر سمجھنے کی کوشش کرے گا، لاکھوں ٹھوکرے مارتا چلا جائے، اپنے اعتبار سے قرآن کی تاویلات کرتا جائے، اپنے مطالب تو دے پائے گا، اہل بیت کے مطالب نہیں دے پائے گا۔ اور قرآن کہہ رہا ہے المؤمنون والمؤمنات، مؤمن اور مؤمنات ایک دوسرے کے مددگار ہیں۔ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، امر بالمعروف کرتے ہیں، نہیں عن المنکر کرتے ہیں۔ تو ہماری جو بات رک گئی تھی کل اس مقام پر کہ اپنے آپ کو کیسا مومن بنائیں کہ زمانۂ غیبت کے اندر امام زمانہ کے حامی بھی ہوں، امام زمانہ کے ناصر بھی ہوں۔ ایک روایت کا ٹکڑا میں نے پرسوں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ آج بھی کربلا والوں کے ہم ناصر ہو سکتے ہیں، چھٹے امام کا جملہ کہ انا بکاؤکم علی، تمہارا رونا حسین ابن علی کی ذات پر، تمہارا بیان کرنا ان مصائب کو کہ جو حسین پر گزرے، تمہارا زیارت پر جانا حسین ابن علی کی، نصرت لکم و نصرت منکم، تمہارے لیے بھی نصرت ہے، ان کے لیے بھی نصرت ہے، تم ناصر بن سکتے ہو حسین ابن علی پر گریا کر کے۔ تو اب ان مجالس کے اندر ہم ناصر بھی بن رہے ہیں، اور ایک ناصر ایسا بننا ہے کہ جو امام زمانہ کے ساتھ ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے کردار کو ڈیولپ کیا جائے، اب قرآن سے بھی استفادہ کریں، اہل بیت کی حدیث سے بھی استفادہ کریں۔ قرآن کہتا ہے امر بالمعروف کرنے والے ہوں، نہیں عن المنکر کرنے والے ہوں۔ کل اس زمن کے اندر عرض کیا گیا کہ امر بالمعروف کی پہلی شرط یہ ہے کہ انسان کو معلوم تو ہو کہ معروف کیا ہے، نیکی کیا ہے، برائی سے روکنے والے کو معلوم تو ہو کہ برائی کیا ہے۔ اور اس زمن کے اندر کل بات کی گئی، اور اس کی ابتدا کہاں سے ہوگی؟ اجتماعیت تو بات کا مرحلہ ہے، پہلے انفرادی طور پر انسان کوشش کرے۔ ایک سرکل ہے جو پورے معاشرے کے اندر چلتا ہے، انفرادی طور سے شروع ہوتا ہے اور اس کے بعد آگے بڑھتا ہے۔ جو معاشرے کی زبان زد عام مثالیں ہیں، اگر کسی کے گھر کے اندر روشنی نہ ہو اور زمانے کے اندر روشنی دینے چلے، تو کہا جاتا ہے جس کے گھر کے اندر اندھیرا ہو زمانے کے اندر روشنی کیا بانٹے گا۔ ہدایت دینے والا اگر گھر کے اندر ہی ہدایت نہ ہو، تو یہ جملہ کہا جا سکتا ہے کہ جس کے گھر کے اندر ہی ہدایت موجود نہیں، وہ معاشرے کو کیا ہدایت کرے گا۔ لہذا گھر سے شروع کی جائے گی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ اور اس کی بے انتہا مثالیں تاریخ نے لکھی۔ ایک مرد گزرے آیت اللہ شیخ جعفر کاشف الغطا، نماز مہم ترین شے ہے ہماری زندگی کی، لیکن فجر کی نماز اکثر لوگ ادا کر دیا کرتے ہیں، اور ایکسکیوز ہر ایک اپنے اعتبار سے رکھتا ہے، رات کو دیر سے سوئے تھے نہیں اٹھ پائے، یار بہت تھکے ہوئے تھے نہیں اٹھ پائے۔ اگر مال و ثروت کا معاملہ ہو، اگر دولت کا معاملہ ہو، جاب کا معاملہ ہو، کمٹمنٹ کا معاملہ ہو، انسان رات کے دو بجے سو کر بھی چار بجے اٹھ جایا کرتا ہے کہ کمٹمنٹ ہے، جانا ہے، پیسہ آنے والا ہے، مال ملنے والا ہے، اور اگر نہیں گیا تو محروم ہو جاؤں گا۔
تو وہ کمٹمنٹ جو پروردگار عالم سے انسان نے کیا ہوا ہے اس سے انسان کیسے غافل ہو سکتا ہے؟ ان کا جوان سال بیٹا تھا، بلوغت کے سن کو پہنچ چکا تھا، بعض اوقات نماز کے لیے اٹھ پاتا تھا، بعض اوقات نماز کے لیے نہیں اٹھ پاتا تھا۔ اس بات کی بھی وضاحت کر دی جائے کہ ضروری نہیں کہ مولوی کے گھر کے اندر بھی سارے کے سارے بچے پاک نمازی اور نماز شب کے پابند ہوں۔ ہر ایک گھر کے اندر کچھ اس طرح کے افراد ہوتے ہیں اور یہ معاشرے کا حصہ ہے۔ سوچا کہ بچے کو کیسے سمجھایا جائے کہ نماز کا پابند بن جائے اور اسے احساس ہو کہ مجھے اٹھنا ہے، مجھے اٹھنا ہے۔ ہر ایک انسان اپنا ایکسکیوز رکھتا ہے۔ امیر کائنات کا جملہ نہج البلاغہ کے اندر، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ امیر کائنات کہتے ہیں لیکن بعض اوقات ایکسکیوزز کے معاملے میں پروردگار عالم انسان کو چھوڑ دیا کرتا ہے کہ ایک عمر کے حصے کے بعد ایکسکیوزز قبول نہیں ہوں گے۔ کہ جب انسان 60 سال کی عمر کو کراس کر جاتا ہے پروردگار عالم اس کے ایکسکیوزز کو چھوڑ دیا کرتا ہے کہ اب توبہ کا دروازہ تو کھلا ہوا ہے لیکن اب کوئی ایکسکیوز کا راستہ نہیں ہے، یہ ہو گیا تھا تو یہ ہو گیا۔ نہیں، 60 سال کی زندگی تمہیں دے دی گئی، اس میں تم نے اپنے آپ کو ہر انداز سے ڈھالنے کی کوشش کی، اب کوئی تمہارے پاس بہانہ اور ہیلا نہیں ہے۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، خدا کی بارگاہ میں توبہ کرو، پروردگار مجھ سے غلطی ہوئی، میں توبہ کرتا ہوں تیری بارگاہ میں، سجدہ ریز ہوتا ہوں، گناہ کیا، گناہ پر نادم ہوں، پشیمان ہوں۔ لیکن یہ کہوں کہ پروردگار اس لیے نہیں کر پایا، یہ ایکسکیوز کا دروازہ 60 سال کے بعد پروردگار عالم بند کر دیا کرتا ہے۔ تو آیت اللہ کاشف الغطا، اپنے بیٹے کو صبح صبح اٹھاتے ہیں، بچوں کی روش جو ہر ایک بچے کی روش ہوتی ہے، اٹھتا ہے پھر سو جاتا ہے، اٹھتا ہے پھر سو جاتا ہے، اور ایک مرتبہ بار بار اٹھا کر جب بچے کو اٹھایا، زیادہ زور لگا کر بچہ کھڑا ہوا، کہا وضو کرو، وضو کر کے ہاتھ پکڑا، امیر کائنات کے حرم کی جانب لے کر جانے لگے۔ اور جب حرم کی جانب لے کر جانے لگے تو حرم کے باہر دیکھا بے شمار لوگ فقراء میں سے، مساکین میں سے موجود ہے، جو امیر کائنات کے حرم کے باہر مانگ رہے ہیں۔ بچے سے کہا کہ دیکھ رہے ہو کہ کتنے لوگ ہیں جو علی ابن ابی طالب کی بارگاہ کے باہر کھڑے ہوئے ہیں، ہم میں سے ہر ایک گدائے امیر کائنات بننا چاہتا ہے، اور ہم میں سے ہر ایک گدائے امیر کائنات ہے، اور خداوند متعال تادم مرد اہل بیت کی بارگاہ کا ہی گدا رکھے، کسی اور کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ کیا دیکھ رہے ہو کتنے سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں؟ کہ بابا دیکھ رہا ہوں اتنے سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اب آنکھیں بھی کھل چکی ہے، بیدار بھی ہو چکا ہے، نظر بھی کھلی ہوئی ہے۔ ایک مرتبہ کہا کہ بتاؤ یہ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں، جو مانگنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، کیا یہ یقین سے کہا جاتا ہے کہ یہ آج اپنا حصہ لے کر جائیں گے یا جتنا یہ چاہتے ہیں سب کچھ لے کر جائیں گے؟ کہ نہیں بابا، ضروری تو نہیں ہے، ہر ایک شخص ہر ایک فقیر کو تو نہیں دیتا، کوئی کسی کو دیتا ہے، کوئی کسی کو دیتا ہے، کسی کو کچھ ملے گا، کسی کو کچھ زیادہ ملے گا، کسی کو کچھ کم ملے گا، اور شاید کوئی ایسا ہو جسے کچھ بھی نہ ملے۔ ایک مرتبہ مخاطب ہو کر کہنے لگے، اور واقعاً بڑا خوبصورت جملہ ہے، یعنی اپنے گھر سے ابتدا کرنی، کہ بیٹا وہ رزق جو اس کا معین نہیں ہے، جسے یہ مانگنے کے لیے آیا ہوا ہے، اسے نہیں معلوم کہ اسے کتنا ملنے والا ہے، لیکن اس کے لیے صبح اٹھ کر در امیر کائنات پر آ کر کھڑا ہو جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ملنے والا ہے، وہ نماز کے جس کے بدلے میں خداوند متعال تمہیں نعمتیں دینے والا ہے، اس کے لیے تم کوشش کیوں نہیں کرتے، اس کے لیے ایفرٹ کیوں نہیں کرتے؟ تو امر بالمعروف نہی عن المنکر مومن کا خاصہ ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اسے معلوم ہو کہ نیکی کیا ہے اور برائی کیا ہے۔ اب یہ مومن کے جو اوصاف ہیں، امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، ایک طویل روایت نہج البلاغہ کے اندر کلمات قصار کے اگلے پورشن کے اندر، جس کو سید رضی نے اس انداز سے تحریر کیا ہے کہ یہ جملے تشریح طلب ہیں، بہت دقیق جملے ہیں۔ امیر کائنات نے کم و بیش 14 سے 15 صفات ہیں جو بیان کی ہیں کہ مومن کیسا ہونا چاہیے اپنے کردار کو ڈیولپ کرنے کے لیے، ان صفات کا سہارا لیں۔ کہ امیر کائنات جو جملہ کہہ گئے رہتی قیامت تک کے لیے ہمارے لیے حجت ہے، سمجھنے کے اندر دقت کرنی پڑے، کہ مولا کا جملہ کہ مومن کے اوصاف میں سے ایک وصف یہ ہے کہ یہ مومن جو ہمارا چاہنے اور ماننے والا ہے،
اس کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ متکبر نہیں ہوتا، متواضع ہوتا ہے، تواضع کے ساتھ چلتا ہے، خندہ پیشانی کے ساتھ لوگوں سے پیش آتا ہے، تکبر نہیں ہوتا اس کی ذات کے اندر، بڑائی نہیں ہوتی کہ لوگوں کے سامنے اکڑ کر چلے، لوگوں کے سامنے تکبر کرے۔ اور بارہا امیر کائنات نے اپنے ہی خطبوں کے اندر، جملوں کے اندر یہ باور کرایا، بلکہ قرآن سورہ مبارکہ نحل، قرآن مجید کا مشہور معروف سورہ ہے، اس کی اواخر کی آیت کے اندر پروردگار عالم انسانی زندگی کے پورے سرکل کو بتاتا ہے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا اس دنیا کے اندر، تم پیدا ہوئے، جب آئے پیدا ہوئے کچھ نہیں جانتے تھے، تمہاری ماں کے پیٹ سے تم اس انداز سے نکلے کہ کسی چیز کا علم نہیں رکھتے تھے، یہاں تک کہ تم نے پوری زندگی گزاری، اور پوری زندگی گزارنے کے بعد اب اس ہر مرحلے پر آ گئے کہ ہم نے تمہیں دوبارہ اس حالت کے اندر پلٹا دیا، لیکن لا یعلم بعد علم شیئا، کہ تم اس مرحلے سے گزرے کہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی اس مرحلے پر آ گئے کہ اب کچھ نہیں جانتے۔ وہ بڑھاپا آپ اور میں دیکھتے ہیں زمانے کے حوادث کو، اپنے بزرگوں کو، ایک نیچرل پروسیس ہے، بزرگی کے اندر آ کر بعض اوقات بزرگ بھی بچے جیسے بن جاتے ہیں، کہ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی اب اس مرحلے پر آ گئے کہ کچھ نہیں جانتے۔ یہ ہیومن نیچر ہے، اس کو گزارنا کیسے زندگی کو، کا تکبر کر کے نہ گزارنا، تواضع کے ساتھ گزارنا، انکساری کے ساتھ گزارنا۔ امیر کائنات جملہ کہتے ہیں، اے عجب لہذا الانسان، اس انسان پر تعجب کرو، اس انسان پر تعجب کرو، ینظر بشہم یتکلم بلہم ویسمع بعزم یتنفس بخرم۔ تعجب کیوں کرو؟ یہ دیکھتا ہے تو چربی کے ٹکڑے سے دیکھتا ہے، یہ آنکھ چربی کے ٹکڑے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یتکلم بلہم، گوشت کے ٹکڑے سے بولتا ہے، یہ زبان گوشت کے ٹکڑے کے علاوہ کچھ نہیں۔ یسمع بعزم، ہڈی کے ذریعے سے سماعت کرتا ہے۔ یتنفس بخرم، دو سوراخوں کے ذریعے سے سانس لیتا ہے۔ اپنی ذاتی زندگی کے اندر انسان کے سامنے یہ چیزیں رکھ دی جائے، انسان ان چیزوں کو شاید برداشت بھی نہ کرے۔ گوشت کا ٹکڑا رکھا جائے، ہنکار کر پھینک دے گا، چربی رکھی جائے پسند نہیں کرے گا، ہڈی سامنے رکھ دی جائے معیوب سمجھے گا، یہ سوراخ بند کر دیا جائے سانس نہ لے پائے گا۔ کہ وہ انسان کے جس کو پروردگار عالم نے، جس کی ساخت کے اندر ان چیزوں کو رکھا ہوا ہے، اسے تکبر کرنے کا اختیار کس نے دیا؟ پھر جملہ ملتا ہے، عجب تو للمتکبر، مجھے تعجب ہے متکبر پر، کانا بالامس نطفتن و یقون غدن جیفتن، کل کچھ نہیں تھا تو ایک نطفہ تھا۔ سورہ مبارکہ طارق، قرآن کہتا ہے، خلق من ماء دافق، تمہیں کچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا، ایک نجس نطفے سے پیدا کیا، کل کچھ نہیں تھا تو ایک نجس چیز تھا، کل مر جائے گا تو کیا ہوگا، مردار بن جائے گا، ویقون و غدن جی فتن، کوئی بہت بہترین چیز نہیں بننے والا، جس کی ابتدا نجس ہو، جس کی انتہا نجس ہو، درمیان کی زندگی میں اسے تکبر کرنے کا اختیار کس نے دے دیا؟ مومن کا وصف یہ ہے، مولا کہتے ہیں متواضع ہو، انکساری کے ساتھ چلے، متکبر پروردگار عالم کو پسند نہیں ہے، اور ہمارا مومن تکبر کرنے والا نہیں ہوتا۔ آج کے معاشرے کے اندر بے شمار بے بہا مثالیں ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں، کبھی اسٹیٹس کے نام پر، کبھی لیونگ اسٹینڈرڈس کے نام پر، کبھی گھر کے نام پر، کبھی بنگلوز کے نام پر، کبھی گاڑیوں کے نام پر، کبھی کاروبار کے نام پر، انسان کا چال چلن، ملنا ملانا کس انداز سے تبدیل ہو جاتا ہے، یہ آپ اور ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ کل میں نے عرض کیا تھا کہ انسان کا ایک مومن سے ہاتھ ملانا 100 رحمت خدا خلق کرتا ہے، 99 اس سے ملتی ہے کہ جو خلوص کے ساتھ ہاتھ ملا رہا ہوتا ہے، دوسرا بھی خالی ہاتھ نہیں رہتا، لیکن جب یہ اسٹیٹس آ جاتا ہے تو پھر سلام علیکم کے بجائے ہائے رہ جاتا ہے، اور بعض اوقات تو وہ ہائے بھی نہیں رہتا، دور سے صرف سر ہی ہلا دیا جاتا ہے۔ اسلام نے سارے مزاجوں کو سمجھایا ہوا ہے، تکبر نہ کرنا، اپنی ذات کے اندر انکساری رکھو۔ کا پہلا وصف یہ ہے کہ متکبر نہیں ہوتا ہمارا مومن۔ دوسرا وصف کیا ہے، دوسری صفت کیا ہے مومن کی؟ کا دوسری صفت یہ ہے کہ اس کے چہرے پر حشاشیت تمہیں نظر آتی ہے، جس سے ملے گا مسکرا کر ملے گا، جنہیں اعلیٰ ترین اخلاق کا ملا مالک ہوگا، بہترین اخلاق کا مالک ہوگا، نرم مزاج ہوگا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو دیکھ کر انسان خوش ہوتا ہے، جن کے چہرے کو دیکھ کر انسان سکون محسوس کرتا ہے۔ کہ ہمارا مومن وہ ہوگا کہ جس کو چہرے کو دیکھ کر
تمہیں فرحت حاصل ہوگی۔ کہ اس کے چہرے پر بشاشیت ہوگی، اس کے چہرے کو دیکھ کر لوگ خوشی حاصل کریں گے۔ بہترین اخلاق کا مالک ہوگا، جس سے ملے گا بہترین اخلاق کے ساتھ ملے گا، اس کا کردار بہترین ہوگا، نرم مزاج ہوگا، ہر ایک کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے والا ہوگا۔ ہمارے معاشرے کا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بڑے فخری انداز سے کہتے ہیں کہ ہم تو پورے خاندان کے اندر خلوص مشہور ہیں، اور یہ میں اپنے جملے نہیں کہہ رہا، لوگوں سے سنے ہوئے جملے، کہ میرا غصہ تو پورے خاندان کے اندر مشہور ہے، میری ایک آنکھ نکل جائے تو گویا بچے تڑپ کر رہ جاتے ہیں، میری ایک آواز نکل جائے تو پورا خاندان خاموش ہو جاتا ہے۔ یہ روب و دبدبا، یہ آیا اعلیٰ اخلاق کی مثال ہے؟ یہ انسان کے بد اخلاق ہونے کی دلیل ہے؟ تو یہ کہے کہ میرا کردار ایسا ہے کہ لوگ مجھ سے محبت اتنا کرتے ہیں کہ میری محبت کے اندر میرے اخلاق کی وجہ سے سامنے کچھ نہیں کہہ سکتے، سمجھ میں آتا ہے؟ کردار ایسا ہو کہ انسان کہے کہ نہیں، میں کوئی ایسا کام نہ کروں کہ جو میرے بڑے ہیں یا بزرگ ہیں میرے کام کی وجہ سے انہیں شرمندگی ہو۔ اور یہی بات صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، نبی ارشاد فرمائی، ہماری پہچان ذاتی کوئی پہچان نہیں ہے، ہماری پہچان اہل بیت کی وجہ سے، اسی لیے جملہ ملتا ہے شیعتی ہے، ہمارے شیعو ہمارے لیے باعث عزت بنو، باعث ننگوار نہ بننا، ہمارے لیے باعث زینت بنو۔ چھٹے امام کا بڑا خوبصورت جملہ ہے جو اپنی زندگی کے دامن کے ساتھ باندھ لینا چاہیے۔ امام فرماتے ہیں لوگوں کی تین کیٹیگریز ہے، میزان الحکمہ آیت اللہ شہری کی کتاب، اس کے اندر یہ روایت درج ہے کہ تین طرح کی کیٹیگریز ہیں مومنین کی۔ ایک وہ ہے جو دل، قلب اور ظاہر کے اعتبار سے ہم سے محبت کرتے ہیں اور اس کا اظہار بھی کرتے ہیں، تو یہ بہترین کیٹیگری کہ ہم سے محبت بھی رکھتے ہیں، لوگوں کے سامنے اظہار بھی کرتے ہیں۔ دوسری کیٹیگری وہ ہے کہ جو ظاہر کے اندر لوگوں کے سامنے اظہار نہیں کرتے لیکن دل سے محبت رکھتے ہیں، کہ یہ بھی ہمارے شیعہ ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں کہ جو اظہار کرتے ہیں ان کے مقابلے میں ان کا رتبہ تھوڑا سا ادنا ہے۔ پھر کا ایک اور کیٹیگری ہے جو ان دونوں سے عرفہ والا ہے، جو ان دونوں سے بلند ہے، وہ کیٹیگری کس کی ہے؟ کیا جو دل سے محبت بھی رکھتے ہیں، زبان سے اظہار بھی کرتے ہیں اور اپنی پہچان ہمارے ناموں سے کرواتے ہیں، اپنی پہچان ہمارے ناموں سے کرواتے ہیں۔ یہاں تک روایت ختم ہو جاتی ہے، آپ سن لیتے لطف آ جاتا، لیکن لطف اس وقت دوبالا ہوتا ہے کہ جب امام کا یہ جملہ سنیں گے کہ امام فرماتے ہیں یہ دنیا میں ہمارے ناموں سے اپنی پہچان کرواتے تھے، جب یہ روزے آخرت میں آئیں گے ان کے ناموں سے ہم اپنی پہچان کروائیں گے۔ کہ انسان مومن کیسا ہونا چاہیے؟ امیر کائنات با اخلاق ہو۔ پھر فرمایا کہ دوسری صفت ہے کہ با اخلاق ہو، متکبر نہ ہو، بد اخلاق نہ ہو، انکساری کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیش آئے۔ اور پھر کہا بلندی اور شہرت کا بھوکا نہیں ہوتا ہمارا مومن، اڑنے اور شہرت کے لیے بھاگا نہیں کرتا۔ یہ ذہن میں رکھیں، اہل بیت کا دستور، پروردگار عالم کا دستور یہ ہے، جو اپنے آپ کو ان زوات کے لیے فنا کر دیا کرتا ہے اس کے ناموں کو بلند کر دیا کرتا ہے، جو اپنے آپ کو ان زوات اقدس کے لیے فنا کر دیا کرتا ہے، خداوند متعال اس کے نام کو بلند کر دیا کرتا ہے۔ اور کہیں دور نہ جائیے، اس کی بہترین مثال کائنات کے اندر اگر ملتی ہے تو وہ مثال ہے فاطمہ کلابیہ ام البنین کی مثال۔ کردار دیکھیے، فاطمہ وحیدیہ کلابیہ ام البنین کے نام سے مشہور ہیں، مادر سرکار وفا، شہنشاہ وفا۔ گھر میں داخل ہوتی ہیں امیر کائنات کے، گھر میں داخل ہونا ہے، مولا پکارتے ہیں فاطمہ، کہتی ہیں ہاتھ جوڑ کر، یا علی آج کے بعد مجھے فاطمہ نہ کہیے گا۔ آپ ذرا غور تو کیجئے، انسان کی اپنی آئیڈنٹیٹی ہے نام، میں اپنا نام رکھتا ہوں، اپنا وجود رکھتا ہوں، میں کسی ایک شخصیت کے لیے اپنے نام کو کھو دوں کہ نہیں آج کے بعد مجھے اس نام سے نہ پکارنا، مشکل کام ہے بہت۔ انسان اس نام کو بنانے کے لیے زندگی گزارتا ہے۔ فاطمہ وحیدیہ کلابیہ گھر میں داخل ہوئی ہیں، امیر کائنات نے فاطمہ پکارا ہے، ہاتھ جوڑ کے، مولا آج کے بعد فاطمہ نہ کہیے گا۔ کہ کیوں نہ کہوں؟
का मुझे खौफ है आप फातिमा का नाम लेंगे, हसन हुसैन को फातिमा ज़हरा याद आ जाएंगे, फातिमा ज़हरा याद आ जाएंगे। फातिमा ज़हरा के लिए अपने नाम को ऐसे फना किया कि आज जहां जहां फातिमा ज़हरा का नाम लिया जाता है वहां पर उम्मुल बनीन का नाम भी लिया जाता है। ये उम्मुल बनीन है कि जिसने अपनी ज़ात को फातिमा ज़हरा के लिए फना कर दिया। हमारा मोमिन बुलंदी और शोहरत का ख्वाहिशमंद नहीं होता, जितना इस दर पर अपने आप को झुकाता जाएगा उतना बुलंद और अरफा वाला होता जाएगा, उतनी शोहरत उसके नसीब मुकद्दर में आती जाएगी। ये जिक्र अहले बैत मुकद्दरों को सवार देता है, ये मोहब्बत अहले बैत किस्मत को जगा देती है। तो हमारा मोमिन इन औसाफ का हामिल होता है, तो बुलंदी के पीछे नहीं भागता, शोहरत के पीछे नहीं भागता, बाइखलाक होता है। फिर कहा कि मोमिन के औसाफ में से एक वसी है कि हमारा मोमिन हर एक के सामने दस से सवाल बुलंद नहीं करता, हर एक के सामने अपने हम व गम को बयान नहीं करता। चौथा पांचवा जुमला ये भी है कि वो अपने गम को अपने कल्ब के अंदर रखता है, हर एक के साथ जाकर शेयर नहीं करता। आज के माशरे के अंदर हम देखते हैं इंसान ज़रा सी परेशानी होती है, बजाय इसके कि हम तवस्सुल करें अहले बैत अतहार से, बजाय इसके कि अपनी अर्जी को परवरदिगार आलम की बारगाह में डाल कर गिरिया और जारी करें, पहला हदफ क्या होता है? लोगों से जाकर तस्करा करना कि ये परेशानी है। ठीक है, ख़ास दोस्तों के साथ, उन दोस्तों के साथ, मासूम का जुमला है जवां मर्द सखी लोगों के सामने अपनी हाजत को रख दिया करो, लेकिन याद रखो जब किसी के सामने अपनी हाजत को रखते हो तो अपने नफ्स को जलील कर रहे होते हो, अपने नफ्स को जलील कर रहे होते हो। तो बेहतर यह है कि किसी के सामने अपनी हाजत को इस अंदाज से पेश न किया जाए। का दस, पहली बात, दस्ते सवाल करने के अंदर बखील होता है, किसी से मांगने के लिए बखुल से काम लेता है। नहीं, अहले बैत का चाहने और मानने वाला मांगने वाला इस अंदाज से नहीं होता कि हर एक के सामने दस्ते सवाल बुलंद करे। और अगर परेशान है, अपने गम को अपने कल्ब की हद तक महदूद रखता है, अपनी ज़ुबान पर लेकर नहीं आता। इस आदत को अपनी ज़ात के अंदर पैदा करना है, तो उस मोमिन की कैटेगरी के अंदर फॉल करेंगे कि जो मोमिन अमीर कायनात देखना चाहते हैं। इंसान अपने किरदार को इस अंदाज से डेवलप करे कि ज़माने ग़ैबत के अंदर एक ऐसा मोमिन बने कि इमाम ज़माना का हामी व नासिर हो, मददगार। और ये मोमिन वो होता है जो हक तक पहुँचता है, अम्र बिल मारूफ करता है, नहीं अनिल मुनकर करता है। हक की पहचान कैसे की जाए? माशरे के अंदर मशहूर है, बेशुमार मिसालें दी जाती है कि उन लोगों को देख लिया जाए कि जिन लोगों के बारे में लोग सामने आकर बातें कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा बातें कर रहे हैं। यही जुमला पैगंबर खतनी मरतबत की बारगाह में अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कहा था। पैगंबर की खिदमत में आए और एक मरतबा कहा, या रसूलल्लाह, ज़माना मुतगैर है, परेशान हूँ कि कौन से रास्ते को इख्तियार करूँ, कौन से रास्ते को इख्तियार न करूँ। तो पैगंबर ने कहा कि हक के साथ मुलहक हो जाओ, हक के साथ जुड़ जाओ, फिर ज़माने की परवाह न करो। तो कब पैगंबर हक के साथ कैसे जुड़ो? पैगंबर ने कहा कि तुम कैसे हक की निशानदेही करते हो? क्या अहले हक के ज़रिए से हक तक पहुँचता हूँ? क्या ये रास्ता ही गलत है? हक के ज़रिए से अहले हक तक पहुँचा करो, हक के ज़रिए से अहले हक तक पहुँचा करो। या रसूलल्लाह, कैसे मालूम चले कि हक कहाँ पर है? कहाँ, जहाँ जहाँ अली को जाता हुआ देखो समझो कि हक उधर ही जा रहा है। जहाँ जहाँ अली को मुड़ते हुए देखो समझ लो कि हक उस जाने भी जा रहा है। जहाँ अली मुड़ जाए हक खुद ब खुद मुड़ जाया करता है उस रास्ते पर। इसीलिए जुमला कहा, अली युम मअल हक वल हक को मा अली, अली हक के साथ है और हक अली के साथ है। तो ऐसा ना हो कि अहले हक के ज़रिए से ज़माने के अंदर बेशुमार अफराद मौजूद होंगे। मासूम ने कहा, जब दो ग्रोहों को देखो तो ये तसव्वुर ना कर लेना कि एक सही है एक गलत है, मुमकिन है दोनों बातें लो, दोनों सही नहीं हो सकते। माशरे की ये रविश गलत है कि ये भी सही थे वो भी सही है, जो अली के मुकाबले पर आए वो भी दुरुस्त थे, जो अली के साथ थे वो भी दुरुस्त थे, जो करबला के मैदान में मुकाबले पर आए वो भी सही थे, अलायाज़ बिल्ला नऊज़ु बिल्ला, और जो करबला वालों के साथ थे वो भी दुरुस्त थे। बाज़ औक़ात हक को बातिल का पैमाना होता है और बाज़ औक़ात दोनों बातिल के ऊपर होते हैं। तो जब पहचानो तो हक के ज़रिए से अहले हक को पहचानना,
ایسا نہ ہو کہ غلطی کر بیٹھے. اور یہ وہ حق ہے کہ جب اس کی معرفت ہو جائے تو قربان ہونا آسان ہو جایا کرتا ہے. یہ سوال ایک جوان کا ہے کربلا کے راستے کے اندر سید الشہداء سے, اور وہ جوان بھی کیسا جوان, 18 سال کی عمر ہے, اور بابا سے آ کر ایک سوال کرتے ہیں کہ بابا ہم حق پر ہیں, جانتے ہیں کہ ہم حق پر, یہ ہمیں پیغام دیا جا رہا ہے. علی اکبر کی مثال معمولی نہیں ہے, علی اکبر کی معرفت معمولی نہیں ہے. امیر شام کے دربار کے اندر امیر شام کا جملہ تھا کہ میں سوچتا ہوں کہ اگر حسین ابن علی کے بعد منصب امامت پر کوئی ہوگا تو وہ علی الاکبر ہوگا. یہ لوگوں کا گمان ہے. علی اکبر پیغام دے رہے ہیں, اے بابا ہم حق پر ہیں. سید الشہداء نے کہا یقیناً حق پر ہے. کہا بابا پھر پرواہ نہیں ہے, یا ہم تلواروں پر جا کر گرے یا تلواریں ہم پر آ کر گریں, یا ہم تلواروں پر جا کر گریں یا تلواریں ہم پر آ کر گریں. حق کی پہچان اگر موجود. اور وہ علی اکبر کیسی قربانی دی ہے کربلا کے میدان کے اندر. شب جمعہ ہے, شب جمعہ ایک پرسہ ہے جو علی اکبر کا پرسہ ہے جو سید الشہداء کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. کربلا ہوتا تو شاید اس کا ذکر نہ کرتا کہ کربلا میں ایک زاکر نے شب جمعہ سید الشہداء کے حرم میں علی اکبر کے مصائب پڑھے, رات کو خواب پہ دیکھا کہ سید الشہداء تشریف لاتے اور یہ جملہ کہتے آج کے بعد میری مرکت پر علی اکبر کے مصائب نہ پڑھنا, جب سے تو نے مصائب پڑھے ہیں میری ماں فاطمہ زہرا جنت سے رو رہی. وہ علی اکبر کے جس کی قربانی معمولی قربانی نہیں ہے. کربلا کا وہ واحد شہید کہ جس کے بارے میں تاریخ نے لکھا ہے کہ جب در خیمہ کے اندر آیا ہے ودا کے لیے, حسین ابن علی نے ذرا بھی تامل سے کام نہیں لیا ہے. علی اکبر آئے ہیں, بابا مجھے میدان جنگ میں جانا ہے, مولا نے اجازت دی ہے. اور جب میدان جنگ میں جانے کی اجازت دی ہے کہا ماں سے جا کر اجازت لے لو. خیمے میں آتے ہیں, حضرت ام لیلہ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, اجازت طلب کرتے ہیں, اجازت ملتی ہے شرط کے ساتھ کہ جا کر زینب کبریٰ سے اجازت لے لو. شہزادی کی خدمت میں آ کر اجازت لیتے ہیں, اور جب اجازت لے لی ہے ایک مرتبہ تاریخ لکھتی ہے کربلا کے اندر بنی ہاشم کے جوان جب خیموں کے اندر جاتے تھے اجازت کو طلب کیا کرتے تھے, اجازت مل جایا کرتی تھی اور وہ رخصت ہو جایا کرتے تھے, لیکن اکبر واحد شہید تھا کہ 17 مرتبہ در خیمہ کا پردہ اٹھا ہے, 17 مرتبہ در خیمہ کا پردہ گرا ہے. اکبر باہر نکلنا چاہتے ہیں واپس اندر چلے جاتے ہیں. کبھی کوئی بیوی ہے جو کاندھا تھام کر روک لیتی ہے, کبھی کوئی بچی ہے جو دامن تھام کر روک لیتی ہے. اکبر ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہو؟ یہاں تک کہ جب اکبر رخصت ہونے لگے ارباب ممبر کہتے ہیں کہ ایک لاغر و نحیف سی آواز آئی, اے اکبر ہر ایک سے مل لیا کیا ہم سے مل کر نہ جاؤ گے؟ ایک بھائی تھا جو بڑھاپے کے عالم میں ہے, بیماری کے عالم میں ہے, اے اکبر کے مجھ سے رخصت ہو کر نہ جاؤ گے؟ علی اکبر رخصت ہوئے ہیں, گھوڑے پر سوار ہوئے ہیں, اور جب گھوڑے پر سوار ہوئے ہیں تو ایک مرتبہ چلنا شروع کیا ہے, ایک مرتبہ آہٹ محسوس کی کوئی دبے قدموں چلا آ رہا ہے, مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھا, سید الشہداء ہیں جو گھوڑے کے پیچھے آہستہ آہستہ چلے جا رہے ہیں. یہ جملہ کہہ رہے ہیں اکبر آہستہ آہستہ جاؤ, جب تک ہو سکے مڑ کر دیکھتے جانا, تمہارا بابا تمہیں دیکھنا چاہتا ہے. کہ بابا ابھی تو اجازت دی ہے. کہ اگر اکبر تیرا تجھ جیسا کوئی جوان ہوتا, حسین تجھ سے سوال کرتا ہے کہ جوان کو کیسے رخصت کیا جاتا ہے. اکبر رخصت ہوئے ہیں, مقتل کی جانب گئے ہیں, یہاں تک کہ واپس لوٹے ہیں, وہ مرثیہ پڑا ہے جو مقاتل نے لکھا ہے, العطش قد قتلنی, اے بابا پیاس مجھے مارے جا رہی ہے, وحدت الذرت یجہدنی, اے بابا زرہ کی گرمی مجھے توڑے جا رہی ہے, مجھے پریشان کیے جا رہی ہے, ایک قطرہ آب ہو جائے. حسین نے کہا حوض کوثر پر سیراب ہوں گے علی اکبر. اب جو اکبر گئے ہیں ایک مرتبہ میدان جنگ کے اندر, علی اکبر پر ایسا وار ہوا ہے, تاریخ نے لکھا ہے مرہ بن منقذ پیچھے کی جانب سے وار کرتا ہے, علی اکبر کی پشت سے ایک نیزے کو علی اکبر کے جسم میں داخل کرتا ہے. اکبر جوان ہیں, اس نیزے کو چھڑانا چاہتے ہیں, وہ نیزہ مار رہا ہے, یہاں تک کہ ایک مرتبہ اس کشمکش کے اندر نیزے کی انی ٹوٹ گئی, اکبر زخمی ہوئے, اپنی باہوں کو گھوڑے کی گردن میں ڈال دیا. اب مقتل کا جملہ یہ ہے, ایک مرتبہ گھوڑا ہر بڑھایا اور ایک مرتبہ صفے آدھا کے اندر داخل ہو گیا, فَقَتَّعُوهُ بِسُيُوفِهِمْ عِرْبًا عِرْبًا, ایک مرتبہ فوج اشقیاء میں داخل ہونا تھا, انہوں نے دیکھا اکبر کا گھوڑا داخل ہو رہا ہے, اکبر سوار ہے, اپنی تلواروں کے ذریعے سے اکبر کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, یہاں تک کہ اکبر زمین کربلا پر آئے, بابا کو پکارا بابا میرا آخری سلام قبول کیجیے,
کیجئے۔ سید الشہداء نے مرثیہ پڑھا، علی الدنیا بعدک الافا، اکبر تیرے بعد اس دنیا پر خاک ہو، اب جینے کا مزہ نہیں۔ حسین کی بینائی چلی گئی، کبھی بیٹھتے ہیں کبھی گرتے ہیں، یہاں تک کہ اکبر کے پاس پہنچے، بوڑھا باپ ہے، جوان کا جنازہ ہے، مدینے کا رخ کیا ہوگا، نانا رسول اللہ تشریف لائیے، میرے سامنے میرا ابراہیم موجود ہے، میری آنکھوں پہ پٹی نہیں ہے، زمین کربلا پر زلزلہ آیا، اکبر کے کلیجہ باہر آیا، حسین سے اکبر کا جنازہ نہ اٹھا، بنی ہاشم کے بچوں کو بلایا، اے بنی ہاشم کے بچوں آؤ میرے ساتھ اکبر کا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا آلَ مُحَمَّدٍ أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ بار الہ ہمارے اس قلیل توسل کو اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منظور فرما۔ پروردگار ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ پروردگار ہمارے مرحومین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ پروردگار ہمارے والدین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ اے میرے پروردگار، جو جو مومن جو جو حاجت لے کر آئے ہیں پروردگار، اس کی تمام جائز شرعی حاجات کو پورا فرما۔ اہل بیت اطہار کے صدقے میں شب جمعہ دعا کی شب ہے میرے پروردگار، جو جو مومن جس پریشانی کے اندر مبتلا ہے اس کی پریشانی کو دور فرما، تمام جائز شرعی حاجات کو مستجاب فرما۔ اے میرے پروردگار، تو روزگار کے مسائل مبتلا ہیں، جو بھی روزگار ہیں برسر روزگار فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال و طیب میں کشاد کی عنایت فرما، جو بھی اولاد ہیں اولاد صالحہ عنایت فرما، جو صاحبان اولاد ہیں پروردگار ان تمام صاحبان اولاد کو اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، جو بیمار ہیں خصوصاً جن مومنین کے لیے التماس دعا کہا گیا ہے، ایک مومن جن کا نام ناصر غالباً لکھا ہوا ہے، اہل بیت کے چاہنے اور ماننے والے جہاں کہیں بھی بیمار ہے، بیمار کربلا کے صدقے میں جلد از جلد شفائے کامل و عاجلہ عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، اس عزاداری کو ہماری نسلوں کے اندر منتقل فرما۔ اے میرے پروردگار، ولایت علی ابن ابی طالب کو ہماری نسلوں کے اندر منتقل فرما۔ اے میرے پروردگار، در اہل بیت پر سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، ساری حاجتیں رد ہو جائیں، اس حاجت کے رد ہونے کا پروردگار، ان حاجتوں کے رد ہونے کا کوئی غم نہیں ہے، اگر ایک حاجت پوری ہو جائے، اور وہ حاجت یہ ہے، امام زمانہ ہادی برحق وارث ائمہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن ظہور عطا فرما، ہمیں ان کے امان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔ سورہ فاتحہ سے پہلے اس بات کا اعلان کر دیا جائے کہ کل بھی انشاءاللہ یہاں پر مجلس کا انعقاد کیا جائے گا، جس خمسہ کی آخری مجلس ہوگی، ایک سورہ فاتحہ کا التماس ہے، اور تین مرتبہ امام کے دسویں کے اعتبار سے بھی مخصوصی، اور خمسہ مجالس کی آخری مجلس بھی، ایک مرتبہ سورہ مبارکہ الحمد، تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص۔ جتنے مومنین یہاں پر موجود ہیں، ان تمام مومنین کی مرحومین کی ارواح کے لیے، تمام شہداء ملت جعفریہ کے لیے، اس امام بارگاہ کے تمام منتظمین کو یاد کرتے ہوئے، اور خصوصاً ثواب جاریہ جنہوں نے اس مقام پر مجالس کا انعقاد کیا ہے، ان کے تمام منتظمین کے تمام مرحومین کو شامل کرتے ہوئے، ایک مرتبہ سورہ مبارکہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، ورحمتك يا أرحم الراحمين، ماتم حسين۔